Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayyid Saad Qadri. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھتے ہیں جی آج ایک اور مرزا کی کہانی. وہ لوگوں کو کہانی یہ کراتا ہے جی کہ حضرت امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں رب تعالیٰ کی زیارت کی. تو اس کو کہتے ہیں جی کہانیاں ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو تو نہیں کروائی تو امام احمد ابن حنبل کو کیوں کرا دی اور جی یہ پیکج ان کو کیوں نہیں دیا. اس قسم کی جو اس کی بازارو قسم کی جو گفتگو ہے نا, پیکج کا لفظ اور یہ اور وہ تضحیک آمیز گفتگو, یہ چیز کو خلط ملت کرنا اس کی پرانی عادت ہے. قرآن کریم سے غلط استدلال لینا, احادیث مبارکہ کے صحیح مفہوم کو نہ بیان کرنا. آئیے ذرا اس پر بات کرتے ہیں. آج جس قرآن کریم کی آیہ مبارکہ سے استدلال کرتا ہے, سورۃ الاعراف کی آیہ نمبر 143 ہے, جو اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ قَالَ رَبِّ أَرِنِي أَنظُرْ إِلَيْكَ. جب موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہمارے مقرر کیے ہوئے وقت پر کوہ طور پر پہنچے اور ان کے پروردگار نے ان سے کلام کیا تو کہنے لگے کہ اے پروردگار مجھے دکھا, اپنی ذات کو دکھا کہ میں تیرا دیدار بھی دیکھ. کلام سے تو بخشا نا تو نے, دیدار سے بھی بخش دے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا قال لن ترانی ولكن انظر الى الجبل, کہ اے موسیٰ تو مجھے ہرگز نہ دیکھ سکے گا, ہاں پہاڑ کی طرف دیکھتے رہو. اگر وہ اپنے مقام پر ٹھہرا رہا تو پھر تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا لن ترانی تو مجھے نہیں دیکھ سکتا. اب اس نے استدلال یہ پکڑا کہ دیکھو موسیٰ علیہ السلام کو تو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا, اور امام احمد ابن حنبل کو کیسے زیارت ہو گئی؟ وہ اللہ کے بندے موسیٰ علیہ السلام نے جاگنے کی حالت میں دیکھنے کے لیے کہا تھا. منام میں تو انبیاء کرام کو رویا ہوتی ہے, جو زیارت ہوتی ہے انبیاء کرام کو, اور اس کی واضح دلیل حدیث نبوی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو میں آپ کے سامنے رکھوں گا. یہ جاگتی ہوئی آنکھیں دیکھتی ہوئی آنکھوں سے کہا تھا. میرے بھائی یہی بات ہے نا کہ جب بات سمجھ میں نہیں آتی تو یہ آئیں بائیں شائیں کرنے لگتے ہیں. یہ سنن ترمذی کی بھی روایت ہے اور اسے مسند امام احمد میں امام احمد ابن حنبل بھی روایت کرتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھے میرا رب خواب میں بہترین صورت میں نظر آیا. اتانی ربی فی احسنی صورہ. اب خواب کا استدلال میں کیوں کر رہا ہوں؟ کیونکہ بعض روایات میں یہ خواب کا لفظ کا بھی استعمال ہوا ہے, اسی لیے خواب کے لفظ کا میں یہاں پہ استعمال کر رہا ہوں. کیونکہ جو الفاظ ہیں روایت کے وہ یہ ہیں اتانی اللیلۃ ربی تبارک و تعالی فی احسنی صورہ. تو اس کے بعد راوی کیا کہتے ہیں؟ راوی کہتے ہیں کہ مجھے خیال پڑتا ہے کہ آپ نے فرمایا خواب میں. تو خواب میں تو اللہ تعالیٰ کی زیارت کا ہونا, یہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ سے ہی ثابت ہو گیا. تو انبیاء کو اللہ تعالیٰ کی زیارت خواب میں ہونا, یہ تو حدیث میں آ گیا. ٹھیک ہوگی بات؟ بات سمجھ میں آ گئی نا. تو اب موسیٰ علیہ السلام کی درخواست بھی سمجھ میں آ گئی کہ وہ دنیا میں رہتے ہوئے ان ظاہری آنکھ سے اللہ تعالیٰ کی زیارت کرنا چاہتے ہیں. اس پر اللہ نے کہا لن ترانی. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی زیارت اس ظاہری آنکھ سے ممکنات میں سے تو ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے, لیکن واقعات میں سے نہیں, وقوع میں سے نہیں ہے. یعنی کہ ایسی چیز ہے جو ابھی تک واقع نہیں ہوئی دنیا میں کہ جاگتی ہوئی آنکھوں سے کوئی اللہ کی زیارت کر لے اس دنیا میں رہتے ہو. اور معراج کے سفر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظاہری آنکھ سے اپنے رب کو دیکھنا, وہ تو اس دنیا کی بات نہیں ہے نا. اور اس میں پھر علماء کا جو اختلاف ہے اس پر پھر کسی اور دن بحث اٹھا کے رکھیں گے. اس پر میں آپ کو پہلے بھی ویسے درس دے چکا ہوں کہ کیا اللہ تعالیٰ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ظاہری آنکھ سے دیکھا کہ نہیں. لیکن یہاں بات ہو رہی ہے خواب کی, اور مرزا صاحب جو ہے وہ خواب کی بات کو ظاہری بات سے ایسے کنفیوز کر کے بیان کرتے نظر آتے ہیں کہ انہوں نے امام احمد ابن حنبل کے خواب ہی کو مسترد کر دیا اور مضحکہ
خیز انداز میں کہنے لگے کہ یہ مولویوں نے انہیں سمجھا ہوا ہے کہ کوئی پنجاب کے رہنے والے کسی گاؤں کا بندہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے یہ پوچھ رہا ہے کہ تیرے قرب کے لیے کیا پڑھوں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ قرآن پڑھو۔ تو پھر اس کے بعد اپنے مضحکہ خیز انداز میں، کیونکہ ادب سے تو آری آدمی ہے نا، ادب تو چھو کے نہیں گزرا کہ علماء کا ادب ہوتا ہے، یہ تو انبیاء کا ادب نہیں کرتا بھائی، انبیاء کا ادب نہیں کرتا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اس نے وہ الفاظ استعمال کیا جو کہیں سے ثابت نہیں کر سکتا کہ کسی بھی کتب حدیث سیرت میں موجود ہی نہیں ہے۔ اس نے جو لفظ استعمال کیا، لفظ چھوکرا، استغفر اللہ العظیم، یہ ثابت ہی نہیں کر سکتا۔ اور یہ لفظ جب اس کے لیے استعمال کیا گیا تو کہتا ہے کہ میرے لیے بازاری زبان استعمال کرتے ہو، استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ العظیم۔ بہرحال یہ اس کا لیول ہے، بتا رہا ہوں میں۔ اس نے تو قرآن کریم میں بھی کی تفسیر میں بھی عجیب و غریب سی باتیں کی ہیں، میں وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، پوری اس کی پلے لسٹ ہے انجینئر مرزا کے نام کی چینل کے اوپر، جہاں پوائنٹ آؤٹ کیا گیا ہے کہ اس نے کہاں کہاں احادیث مبارکہ کی غلط تفہیم بیان کی ہے، اور وہ تفہیمیں بیان کی ہیں بعض دفعہ جو روافض کی تفہیم ہیں، کہیں ناسبیوں کی تفہیم بیان کی ہے۔ تو anyway، اب اس کی اور تفصیلات بھی ہیں، آہستہ آہستہ کر کے میں کھولتا ہوں، درد ذرا لمبا ہوگا کیونکہ اس نے، اس کی تو حرکت عادت ہے نا کہ شوشے چھوڑ دیتا ہے، چھوٹے چھوٹے سے فتنے لگا دیتا ہے، لیکن فتنوں کے جوابات دینے کے لیے پھر ہمیں طویل جو ہے وہ بحث درکار ہوتی ہے۔ تو علماء کرام تو اس زمن میں کیا فرماتے ہیں کہ اس ظاہری دنیا میں رہتے ہوئے اگر کوئی شخص یہ کلیم کرے کہ میں نے ظاہری آنکھ سے رب کو دیکھا ہے تو یہ گمراہی ہے، ظاہری آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے، اور سونے کی حالت میں یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اثر بھی موجود ہے، ہاں سر ایک اثر موجود ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، یہی میں نے آپ سے کہا نا کہ اگر انسان اپنا دائرہ کار وسیع کر دے مطالعے کا، تو ہر چیز تو اردو میں ترجمے میں موجود نہیں ہے، یہ بیچارہ وہیں پھرتا رہتا ہے فضائل اعمال ادھر ادھر، یہ اردو میں پڑھ پڑھ کے سمجھتا ہے کہ شاید یہ پاکستان انڈیا کی باتیں۔ اس کو ابن ابی عاصم نے السنہ میں روایت کیا ہے، کیا کہ حضرت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے ہیں، اور اس کی راوی ہیں، حدثنا عمر بن عثمان ثنا محمد بن حمیر عن ابن جابر حدثني العباس بن میمون عن ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال افضل ما یرى احکم فی منامه ان یرى ربه، اور سب سے بہترین چیز کیا ہے خواب میں دیکھنا، وہ اپنے رب کا دیکھنا ہے، اس کے بعد دیکھنا اپنے نبی کا دیکھنا ہے، اس کے بعد اپنے والدین کا دیکھنا ہے جو اسلام کی حالت میں، حالت اسلام میں اس دنیا سے گئے ہوں۔ تو اب آپ اس سے اندازہ کریں کہ یہ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، اس کا مطلب ہے کہ صحابہ کا عقیدہ بھی یہاں سے ہمارے سامنے واضح ہو گیا۔ تو دنیا کی زندگی میں اللہ پاک کا دیدار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص ہے، رہا قلبی دیدار یا خواب میں، یہ دیگر انبیاء بلکہ اولیاء کے لیے بھی حاصل ہے۔ تو یہ بات میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں جو سلف الصالحین سے معاملہ چلا رہا ہے، یہ انجینئرنگ والی بات نہیں ہے۔ اور معراج کی رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پاک کا دیدار اپنے سر کی آنکھوں سے جاگتے ہوئے کیا، یہی راجح اور جمہور کا مذہب ہے۔ اور اس زمن میں آپ کو امام نووی کی رائے بھی مل جائے گی، ملا علی قاری کی بھی مل جائے گی، اور دیگر کثیر روایات میں آپ کو اور آرا جو ہے میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں، اس کے اوپر طویل درس موجود ہے۔ اب خواب میں جو دیدار الہی کا معاملہ ہے، تو جمہور علماء کے نزدیک دنیا میں خواب کی حالت میں دیدار الہی ممکن ہے، محال نہیں ہے بلکہ واقع ہے۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دنیا میں خواب میں دیدار الہی ہو سکتا ہے بلکہ ہوا بھی ہے، ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بھی اس نعمت سے مشرف ہوئے ہیں۔ تو اشعۃ اللمعات جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 449۔ اسی طرح علامہ ملا علی قاری نے حکیم ترمذی، اسی طرح علامہ کردری اور دیگر لوگوں کے بارے میں بھی لکھا ہے کہ وہ خواب میں اللہ پاک کے دیدار سے مشرف ہوئے ہیں، اور اس کو الروض الاظہر صفحہ نمبر 151 پر بیان کیا گیا ہے۔ اسی طرح
امام شعرانی رحمت اللہ علیہ نقل فرماتے ہیں کہ حمزہ الزیات کہتے ہیں کہ میں نے اپنے رب کے سامنے سورہ یاسین اور سورہ طٰہٰ کی قرآت اس کو الیواقیت والجواہر کے پیج نمبر 162 پر بیان کیا گیا ہے۔ اسی طرح امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں خواب میں دیدار الہی سے مشرف ہوا، میں نے عرض کی کہ اے رب تیرے نزدیک کون سا عمل افضل ہے جس کے ذریعے مقربین تیرا قرب حاصل کرتے ہیں؟ ارشاد فرمایا اے احمد وہ میرا پاک کلام یعنی قرآن پاک ہے۔ میں نے عرض کی کہ اے رب اسے سمجھ کر پڑھے یا بغیر سمجھ کر پڑھے؟ ارشاد فرمایا سمجھ کر پڑھے یا بغیر سمجھے پڑھے۔ اب اس کو احیاء العلوم میں بھی بیان کیا گیا ہے اور دیگر کتب میں بھی بیان کیا گیا ہے جو اردو میں نہیں لکھی گئیں، یہ بڑا مغالطہ ہے کہ شاید یہ اردو میں لکھی بھی گئی ہوں۔ اچھا یہ جو کہا نا کہ قرآن کریم سمجھ کر پڑھے یا بغیر سمجھ کر پڑھے، تو اللہ کے بندے قرآن کریم کا پڑھنا خود بذات خود ایک باعث برکت عمل ہے۔ ایک ایک لیٹر کے اوپر چاہے سمجھ میں آئے یا نہ آئے 10 حسنات ہیں۔ سمجھ کر پڑھنا افضل ہے لیکن نہ سمجھے پڑھنا بیکار نہیں ہے۔ اب دیکھو نا ایک شخص قرآن کریم کو، اب آپ کیا اس کو انڈائریکٹلی بول رہے ہیں، بھی جب تک سمجھ کے نہیں سمجھ نہیں سکتے اس وقت تک ہاتھ نہیں لگانا والی بات ہوگی نا، آپ تو بندے کو قرآن سے دور کر رہے ہیں، یہ تو قرآن سے قریب لانے والی بات ہے کہ قرآن پڑھو اور ساتھ سمجھنے کی محنت بھی کرو۔ پر یہ نہیں ہے کہ جب تک سمجھ میں نہیں آتا ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا۔ ہمارے ہاں کچھ لوگوں کا یہ مائنڈ سیٹ بنایا جا رہا ہے کہ سمجھ کے ہی پڑھا جا سکتا ہے، بغیر سمجھے نہیں پڑھا جا سکتا، دونوں صورتوں میں پڑھا جا سکتا ہے، افضل یہ ہے کہ سمجھ کے پڑھا جائے اور اسی کے لیے محنت کی جائے۔ تو حالت خواب میں اللہ تعالیٰ کے دیدار کے جائز ہونے کے بارے میں ایک اور کتاب ہے، المعتقد المنتقد، اس میں آتا ہے کہ جمہور علماء کے نزدیک اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو خواب میں دیکھنا جائز ہے، کیونکہ یہ دل سے حاصل ہونے والے مشاہدات کی ایک قسم ہے اور اس میں کوئی استحالہ نہیں، اور خواب میں دیدار واقع بھی ہوا ہے جیسا کہ کثیر سلف سے حکایات کیا گیا ہے، جن میں امام ابو حنیفہ بھی ہیں، امام احمد ابن حنبل بھی ہیں اور امام قاضی نے ہیں اس بات پر اجماع کا بھی ذکر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا دیدار خواب میں جائز۔ تو المعتقد المنتقد صفحہ نمبر 68۔ اسی طرح منح الروض الاظہر میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا دیدار خواب میں ممکن ہے اور اکثر علماء اس کے جواز پر ہیں، اور یہ بھی منقول ہے کہ امام ابو حنیفہ نے فرمایا میں نے اللہ رب العزت کو خواب میں 99 ٹائمز دیکھا ہے، پھر انہوں نے ایک مرتبہ اور دیکھا تو 100 مکمل کی، پیج نمبر 124 منح الروض الاظہر۔ تو دنیا میں بیداری کی حالت میں اس نعمت کا حصول اگرچہ ممکن ہے، لیکن انسانی آنکھوں میں یہ طاقت ہی نہیں کہ وہ اپنے خالق کے دیدار کی تاب لا سکے، اس لیے جاگتی ہوئی آنکھوں پہ لن ترانی کا اصول آئے گا۔ اس لیے علماء کا اتفاق ہے کہ ممکن ہونے کے باوجود بحالت بیداری دیدار الہی کا وقوع نہیں ہوا، اس لیے علامہ نواوی ہو گئے یا علامہ ملا علی قاری ہو گئے یا علامہ عینی ہو گئے، ان سب کی آرائے زمان اس زمن میں سملر ہیں۔ تو شرح مسلم جو ہے امام نووی کی جو ہے وہ اٹھا کے دیکھ لیں، اسی طرح عمدۃ القاری اٹھا کے دیکھ لیں، اسی طرح مرقات المفاتیح اٹھا کے دیکھ لیں، اس میں آپ کو یہی ملے گا کہ دنیا میں اللہ کا دیدار ممکن تو ہے لیکن متکلمین میں سے جمہور سلف و خلف کا اتفاق ہے کہ دنیا میں دیدار کا وقوع نہیں ہوا ہے، واقع نہیں ہوا ابھی تک، It didn't happen yet. اور ہو بھی کیسے سکتا ہے جبکہ انسانی نگاہوں میں ذات باری تعالیٰ کے مشاہدے کی تاب ہی نہیں۔ اس لیے جب موسیٰ علیہ السلام نے دنیا میں دیدار الہی کا سوال کیا تو جواب ملا لن ترانی، مجھے نہیں دیکھ سکتا۔ البتہ سفر معراج میں بحالت بیداری جسمانی آنکھ سے اللہ کے دیدار کی عظیم سعادت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حاصل ہوئی، اور اہل سنت والجماعت کا یہی مسلک جس کا پھر متعدد روایات سے ہمیں ثبوت بھی ملتا ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو ذکر کیا نا سفر معراج کا، صحیح مسلم
की रिवायत है, उस पर मैं इंशाअल्लाह ताला फिर कभी बात करूंगा कि उस एक जुमले को अरबी जबान में दो तरीके से लिखा जा सकता है, क्योंकि अरबी में अराब तो बाद में लगाए गए, और दोनों तरीके से लिखने में मतलब क्या क्या फर्क है, वो फिर मैं कभी इंशाअल्लाह ताला आपके साथ शेयर करूंगा। अच्छा, अब आ जाए ख्वाब की सूरत में दीदार इलाही। तो इस जमीन में अकमलुल मुअल्लिम में एक स्टेटमेंट जो आती है कि ख्वाब में अल्लाह की रोयत की सेहत के जवाज में उलमा का इख्तिलाफ ही नहीं है, यानी उलमा का तो इख्तिलाफ ही नहीं है, इंजीनियर मिर्जा को बात समझ में नहीं आई तो अब मैं क्या कर सकता हूँ इसमें, अब हम तो कुछ नहीं कर सकते। अब एक आदमी जो है वो सुफेद को नीला कहे और मुसर रहे कि मानूंगा ही नहीं कि सुफेद है, तो जिद का तो कोई हल नहीं है ना। इसी तरह अल्लामा मोहम्मद बिन अरबी तबानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं तहजीर अल अबकरी बिन महदरात अल खुदरी में कि रुयतुल्लाह तआला फिल मनाम जाइज़ा बिइत्तिफाक उलमा, कि उलमा मुत्तफक हैं इस मामले में कि ख्वाब में अल्लाह की रोयत जायज है। अच्छा, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के एक ख्वाब का जिक्र जो हमें रद्दुल मुख्तार अला दर्रुल मुख्तार में मिलता है वो यही है कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैंने अल्लाह ताला को ख्वाब में 99 मरतबा देखा, इसके बाद मेरे दिल में ख्याल आया कि अगर आइंदा 100 मरतबा देखूंगा तो अल्लाह ताला से पूछूंगा कि मखलूक अल्लाह के अजाब से कैसे बच सकती है। चुनाचे जब अल्लाह ने करम किया और 100 मरतबा देखा तो मैंने कहा कि ऐ रब, बरोज़े क़यामत तेरे अजाब से तेरे बंदे कैसे बच सकते हैं, उसका जरिया क्या है? तो अल्लाह ने फरमाया जो सुबह शाम ये कहेगा मेरे अजाब से बच जाएगा। बहुत प्यारी बहुत खूबसूरत कलमात है, सुबहान अल अब्दी अल अब्दी सुबहान अल वाहिद अल अहदी सुबहान अल फर्द अस समदी सुबहान राफि अस समाई बिला अमद सुबहान मन बसत अल अर्द अला मा इन जमद सुबहान मन खलक अल खल्क फअहसाहुम अदद सुबहान मन कसम अर रिज़्क वलम यंस अहद सुबहान अल्लज़ी लम यत्तखिज़ साहिबतन वला वलद सुबहान अल्लज़ी लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बहुत प्यारे बहुत खूबसूरत अल्फाज हैं। अच्छा, इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने जो ख्वाब देखा वो भी मैंने आपके सामने जिक्र किया। अच्छा, ये जो वाकया है ना, ये मुख्तसर मिनहाजुल कासिदीन में भी आता है, मुख्तसर मिनहाजुल कासिदीन में भी आता है। और ये किताब जो है सर हमारे इंडिया पाकिस्तान में नहीं लिखी गई, इसके लिखने वाले इब्न कुदामा अल मकदसी हैं जो मुतवफ़ी हैं 689 हिजरी के। आपका पूरा नाम था अहमद बिन अब्दुर्रहमान बिन कुदामा अल मकदसी, इब्न कुदामा मकदसी के नाम से ज्यादा मशहूर हुए। तो आपने मुख्तसर मिनहाजुल कासिदीन में भी इसको जिक्र किया है पेज नंबर 51 पर। इसी तरह सुरैज बिन यूनुस रहमतुल्लाह अलैह बगदाद के बड़े जुहदा में से गुजरे हैं, अपने वक्त के बड़े फकीह भी थे, मुफस्सिर भी थे, मुहद्दिस भी थे, और आइम्मा हदीस में भी आपका शुमार होता था। उन्होंने भी ख्वाब में अल्लाह ताला का दीदार किया है। फरमाते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि लोग अल्लाह के सामने सफ बस्ता खड़े हैं और मैं भी सफ़े अव्वल के आखिर में हूँ और हम सब अल्लाह अज़्ज़ा वजल को देख रहे हैं। अचानक अल्लाह ने फरमाया कि तुम सब क्या चाहते हो? सब के सब खामोश रहे। तो मैं सफ़े अव्वल से आगे बढ़ा तो अल्लाह ने फरमाया तुम क्या चाहते हो? मैंने कहा आपका सामना। अल्लाह ने फरमाया कि मैंने तुम्हें पैदा किया है और मैं तुम्हें अजाब नहीं दूंगा। फिर वो आसमान में नजरों से ओझल हो गया। और इस वाकये को इमाम ज़हबी ने तारीखुल इस्लाम में जिक्र किया है। इसी तरह सिफ़तुस्सुफ़ा में भी आती है। तो ये भी हमारे यहाँ की लिखी हुई उर्दू की किताबें नहीं है। अच्छा, तीसरी सदी में अबू हामिद अहमद बिन खुदरविया बल्खी रहमतुल्लाह अलैह बड़े मुतसव्विफ़ ज़ाहिद गुजरे हैं। वो खुरासान के बड़े मशायख और अहले सुन्नत वल जमात के बड़े उलमा में शुमार किए जाते। उन्होंने अल्लाह अज़्ज़ वजल का ख्वाब में दीदार किया। अल्लाह ने उनसे फरमाया कि हर शख्स मुझसे अपनी हाजतों को मांगता है और अबू यजीद बुस्तामी का हाल ये है कि इनको मेरी तलब है। इसे भी मुख्तसर मिनहाजुल कासिदीन में और फिर सिफ़तुस्सिफ़ा ये इब्ने जोजी की है, इसमें इन दोनों किताबों में इस वाक़े को जिक्र किया गया है। इसी तरह अबुल कासिम कुशई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कहते हैं कि मैंने ख्वाब में अल्लाह का दीदार किया, मैंने देखा कि वो मुझसे बात कर रहा है और मैं उनसे बात कर रहा हूँ। इसी दौरान अल्लाह ने फरमाया कि रजुलुन सालिह नेक इंसान को देखो। यूं ही मैं उनकी तरफ मुतवज्जे हुआ तो क्या देखता हूँ, तो वो इमाम अहमद वो अहमद सालबी रहमतुल्लाह अलैह अहमद सालबी रहमतुल्लाह अलैह इसको इस वाक़े को मुअज्जमुल अदिब्बा में तारीखुल इस्लाम इमाम ज़हबी वाली इसी तरह मुकद्दमा तफसीर सालबी इन तीनों किताबों में इसे बयान किया गया है। अच्छा, वाज़े एक ये भी कर दूं आपके सामने कि ये मशहूर मुफस्सिर हैं अहमद बिन मोहम्मद बिन इब्राहिम सालबी, जिन्हें
احمد ثعلبی کے نام سے بہت سارے لوگ جانتے ہیں. آپ نے تفسیر لکھی قرآن کریم کی، 10 جلدوں پر مشتمل تفسیر ہے اور یہ تفسیر ثعلبی کے نام سے مشہور ہے. اچھا، ان حضرات کے علاوہ اور بھی بہت سارے ہیں جن کے واقعات کتابوں میں ذکر ہیں، بلکہ آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ عربی زبان میں علماء نے ایسی کتابیں لکھی ہیں 200-250 صفحات کی، جس کتاب کا مقصد ہی اس بات کا ثابت کرنا ہے کہ خواب میں اللہ کی زیارت ہو. انہوں نے احادیث مبارکہ پر بحث کی، پھر اس کے بعد علماء، اسی طرح صحابہ، اسی طرح تابعین، تبع تابعین، سب کی آراء کو جمع کیا. اب یہی ہے نا کہ اب عربی کی ہر کتاب سکتا ایک ہر آدمی کا ایکسس نہیں ہو سکتا، تو ایسی کتابیں بھی الحمدللہ ثم الحمدللہ علماء نے لکھی ہیں. تو آئیے اس سبجیکٹ کو ذرا ریپ اپ کر لیتے ہیں، کچھ پوائنٹس پر جو ہم نے بات کی ہے اس کو جمع کر لیتے ہیں کہ دیدار الہی کے متعلق چند مسائل جن کا تعلق اعتقاد سے ہے وہ یہ ہے کہ دنیا میں بندہ اللہ تعالیٰ کو ان ظاہری آنکھ سے تو نہیں دیکھ سکتا، خواب میں دیکھ سکتا ہے، قلبی آنکھ جس کو کہہ سکتے ہیں. اب آخرت کا دیکھنا اور ہے، لیکن دنیا میں آنکھوں سے اللہ تعالیٰ کا دیدار ممکن تو ہے مگر واقع نہیں ہوا. اللہ تعالیٰ چاہے وہ ہر چیز پر قادر ہے لیکن واقع نہیں ہوا. اس لیے موسیٰ علیہ السلام نے دیدار کی دعا کی، اسی لیے دعا کی کیونکہ یہ ممکنات میں سے تو ہے، کیونکہ انبیاء کرام ناممکن کی دعا نہیں کرتے، ناممکن کا عرض نہیں کرتے. اس لیے علماء کرام نے، یہی وہ معاملہ ہے نا کہ علماء جب ادب سے قرآن کی تفسیر کو دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ انبیاء کرام کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ ناممکن کو مانگیں، وہ تو ممکن کو مانگتے ہیں، لیکن اللہ تعالی بہتر جانتا ہے، اس لیے فیصلہ اسی کے ہاتھ میں ہے کہ دے یا نہ دے. تو ناممکن کی دعا ناجائز ہے اور نبی ناجائز کام کر نہیں سکتے، لیکن یہ ممکنات میں سے ہونے کے باوجود واقع نہیں ہوا. اور جو شخص دعوی ولایت کرتے ہوئے کہے کہ میں نے خدا کو آنکھوں سے دیکھا ہے یا دیکھتا ہوں، تو وہ گمراہ ہے، وہ اس نے کفر کیا ہے، وہ اپنے کو انبیاء سے افضل کہتا ہے، کیونکہ یہ وہ فضیلت ہے جو انبیاء کو بھی نہیں دی گئی کہ دیکھتی ہوئی آنکھوں سے دنیا میں رہتے ہوئے دیدار رب کیا جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج میں اللہ کا دیدار انہی آنکھوں سے کیا اور خوب اچھی طرح کیا. گو کہ اس مسئلے میں اختلاف ہے، مگر اصح رائے، صحیح رائے علماء اہل سنت والجماعت کے نزدیک یہی ہے کہ دیکھا ہے. اس پر میں تفصیل سے آپ کو درس دے چکا ہوں. قیامت کے بعد صرف مومنین کو جنت میں دیدار الہی ہوا کرے گا، اور قیامت میں مومن رب کو دیکھے گا، اور کافروں کے بارے میں قرآن تو یہ کہتا ہے کہ وہ اندھے اٹھائے جائیں گے اور انہیں اس دن محروم کر دیا جائے گا، اور دوزخ میں بھی وہ محروم کر دیے جائیں. تو جنت میں ہر مومن کو دیدار الہی ہوا کرے گا، چاہے مرد ہو یا عورت. عورتوں کے متعلق بعض علماء نے اختلاف کیا ہے، مگر حق یہ ہے کہ انہیں بھی دیدار ہوگا. دنیا میں خواب میں دیدار الہی ہو سکتا ہے، بلکہ ہوتا ہے، جیسا کہ میں نے آپ سے ذکر کیا بہت سارے ائمہ کا، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا، امام احمد ابن حنبل کا، اور دیگر لوگوں کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا. تو بہرحال اس تفصیل سے آپ کو بات تو سمجھ میں آ گئی ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے، دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.